إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على يحيي الموتى على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العلي العظيم. سورة احقاف کی 21 نمبر کی آیت سے اور آخر تک گفتگو ہے، اور اس سورے میں جیسا کہ شروع میں عرض کیا تھا کیونکہ یہ سورہ مکی سورہ ہے لہذا جو گفتگو ہے وہ بھی انبیاء علیہ السلام کی تبلیغ اور گزری ہوئی قوموں سے متعلق گفتگو ہے. اور قوم عاد کے بھائی ہود کو یاد کیجئے، یہ دو قومیں تھیں سمود اور عاد، ایک میں جناب صالح بھیجے گئے تھے اور ایک میں جناب ہود بھیجے گئے تھے. یہ دونوں آگے پیچھے کی قومیں ہیں اور دونوں
پیغمبر تھے، قوم عاد اور قوم سمود. اور قوم عاد کے بھائی ہود، عاد میں جو بھیجے گئے تھے وہ ہود بھیجے گئے تھے، اور جو سمود میں بھیجے گئے تھے وہ صالح بھیجے گئے تھے. قوم عاد کے بھائی ہود کو یاد کیجئے کہ انہوں نے اپنی قوم کو احقاف میں ڈرایا، اور ان کے قبل و بعد بہت سے پیغمبر گزر چکے ہیں. احقاف یہ حقف کی جمع ہے، جس کے معنی ہے اونچا ریگستان. جیسے ریگستان جو ہوتا ہے تو اس میں دیکھا ہوگا ایسے ایسے چڑھائی ہوتی ہے، تو یہ جو اونچا ریگستان ہوتا ہے اس کو احقاف بولتے ہیں. تو ایک اونچے ریگستان کے مقام پر جہاں پر یہ لوگ جمع ہوں، یا ان کی عمارتیں ہوں، یا ان کی کوئی بستی رہی ہو، یا خود وہاں پر لوگوں کو جمع کیا ہو جناب ہود نے، وہاں پر ان لوگوں کو ڈرایا تھا. یہ یمن کے علاقے کا ایک نام ہے جسے شجر بھی کہا جاتا ہے. اور قوم عاد اسی علاقے میں آباد تھی. اس علاقے کا ایک حصہ حجاز سے ملتا ہے، لہذا اس کی مثال مشرقین کے حق میں زیادہ مفید ہو سکتی تھی اگر وہ عبرت حاصل کرنا چاہتے. تو کیونکہ مشرقین مکہ کو ڈرایا جا رہا تھا اور ان کے درمیان یہ بات کہی جا رہی تھی تو کہ دیکھو یہ گزر چکی ہیں قومیں، اور ایسے ایسے انبیاء علیہ السلام گزرے ہیں، اور ایسے جناب ہود نے احقاف میں لوگوں کو ڈرایا تھا، اور اس کے قبل اور بعد بھی بہت سے پیغمبر گزر چکے ہیں کہ خبردار اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، میں تمہارے بارے میں ایک بڑے سخت دل کے عذاب سے خوفزدہ ہوں. جتنے بھی نبی آئے ہیں سب انبیاء کی تبلیغ کا مرکز اور محور تین باتیں رہی ہیں، جناب آدم سے لے کے اور ختمی مرتبہ تک. ایک اللہ کی وحدانیت، دوسرے خود اپنی نبوت یا رسالت، اور تیسرے قیامت. جناب آدم سے لے کے ختمی مرتبہ تک جتنے بھی انبیاء ہیں سب نے انہی تین عقیدوں کی تبلیغ کی ہے. اللہ کی وحدانیت، کہو اللہ ہے کہ کامیاب ہو جاؤ گے، میں اس کی طرف سے نبی بن کر آیا ہوں، رسالت کا عقیدہ یا نبوت کا، اور دیکھو قیامت آئے گی، آخرت آئے گی، جو کچھ تم انجام دے رہے ہو اس کے متعلق تم سے کل معلوم کیا جائے گا، پوچھا جائے گا. ہاں، پیغمبر ختمی مرتبہ کا جب زمانہ آیا تو پیغمبر کے بعد ایک عقیدہ اس میں اور اضافہ ہو گیا، جس کو کہتے امامت. کیونکہ پیغمبر کے اوپر نبوت ختم ہو رہی تھی، اس ختم نبوت کی بنیاد کے اوپر جہاں سے اب سلسلہ ہدایت شروع ہو رہا تھا، لہذا اس سلسلہ ہدایت کے اوپر بھی عقیدہ رکھنا واجب اور لازم تھا. اس وجہ سے اس کو امامت کو بھی اصول دین میں شامل کیا گیا. اسی طریقے سے عدالت، عدالت اگرچہ ہر دور میں اللہ عادل رہا ہے، ایسا نہیں کہ وہاں رسول اللہ کے بعد عادل ہوا ہے، بھئی اللہ تو ہر دور میں عادل رہا ہے، لیکن کیونکہ اسلام آنے کے بعد مسلمانوں میں ایک نظریہ ایسا پیدا ہو گیا تھا، ایک وچار دھارا ایسی بن گئی تھی کہ اللہ قادر ہے عادل نہیں ہے، اور اللہ کے لیے عادل ہونا ضروری نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا جو وہ کرتا ہے وہ اپنی قدرت سے کرتا ہے، اور وہ جس کو چاہے جنت میں ڈال دے، جس کو چاہے جہنم میں ڈال دے، ہم سے اس کو کوئی اعتراض کرنے کا موقع محل نہیں ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جس قرآن میں اللہ نے اپنے کو قادر کہا ہے وہی عادل بھی کہا ہے، اور اسی قرآن میں اللہ نے کہا ہے کہ دیکھو اللہ ذرہ برابر ظلم نہیں کرتا ہے، تو ظلم کس کے مقابلے میں ہے؟ عدل کے مقابلے میں. تو جب اللہ ظلم نہیں کرتا تو کیا مطلب؟ یعنی اللہ عادل ہے، اس کا جو بھی کام ہوتا ہے وہ عدل کے مطابق ہوتا ہے، لہذا آخرت میں بھی وہ اپنے عدل سے کام لے گا، اور عدل کی بنیاد پر جن لوگوں کو جنت میں دے گا وہ عدل کی بنیاد پر، جن لوگوں کو جہنم میں بھیجے گا وہ اپنے عدل کی بنیاد پر بھیجے گا، تاکہ کسی کو اعتراض کا موقع نہ ہو. ہاں، بعض خاصان خدا یا ایسے بعض اسلام لانے والے یا ایمان لانے والے، اللہ پر ایمان اور عقیدہ رکھنے والے گنہگار ہوں گے کہ جن کو اپنے فضل کی بنیاد پر ان کے یا تو عذاب میں کمی کر دے گا یا ان کے درجات کو بڑھا دے گا، وہ فضل کی بنیاد پر ہوگا، ورنہ جو اعمال کا حساب کتاب ہے وہ اللہ کے عدل کی بنیاد پر ہوگا. تو جناب ہود نے بھی آنے کے بعد یہی عقیدے بتائے. ان لوگوں نے کہا کہ کیا تم اسی لیے آئے ہو
کہ ہمیں ہمارے خداؤں سے منحرف کر دو، یعنی جو ہم کر رہے ہیں اس کو ہم کو چھوڑوا دو. اور یہ بھی بڑی مشکل رہی ہے ہر نبی کے لیے اور نبی کے بعد ہر مبلغ کے لیے، کہ اب اگر آپ کوئی ایسی بات کے لیے کہو کہ جو سماج میں رائج ہو کہ دیکھو بھائی یہ غلط ہے، یہ تمہاری شادی میں جو رسم ہو رہی ہے یہ غلط ہے، دیکھو یہ جو مرنے جینے میں یہ جو رواج تمہارے ہیں یہ غلط ہے، ارے صاحب غلط کیسے، اب تک کسی نے نہیں کہا. تو اب تک کسی نے نہیں کہا اس کی بنیاد یہ نہیں کہ صحیح ہو جائے گا، یا اگر یہ اب تک چلی آ رہی تھی تو چلا آنا اس کا مطلب نہیں کہ وہ صحیح ہے. تو بہرحال غلط غلط ہے، صحیح صحیح ہے. اگر کوئی ایسی رسم آئے گی جو اسلام کے اور قرآن کے مطابق نہیں ہے تو ظاہر سے بات ہے کہ اس کا تعلق شریعت سے ہے ہی نہیں، اور اس کا کوئی بیس نہیں، کوئی بنیاد نہیں ہے. تو کبھی کبھی یہ چیزیں خود ہمارے سامنے اور آپ لوگوں کے سامنے بھی اور سماج میں ہر فرد کے سامنے آتی ہیں. تو ان لوگوں نے کہا کہ تم اسی لیے آئے ہو کہ ہمیں ہمارے خداؤں سے منحرف کر دو، تو اس عذاب کو لے آؤ جس سے ہمیں ڈرا رہے ہو اگر اپنی بات میں سچے ہو. یعنی اس قدر دیدہ دلیر تھے وہ سب جو سامنے تھے کہ ڈرنے کے بجائے، ایمان لانے کے بجائے اول تو مطالبہ کرتے تھے، اور مطالبہ بھی معجزے کا نہیں، مطالبہ کس کا کرتے تھے، وہ جو ہم کو ڈرا رہے ہو عذاب سے وہ عذاب لاؤ تو دیکھیں. اب عذاب لاؤ گے تو مرو گے، تم ایمان کیا لاؤ گے، کیونکہ ایمان تو جب تک عذاب نہیں آتا ہے تب تک لے آؤ تو ٹھیک، عذاب دیکھنے کے بعد ایمان کام نہیں کرتا. اور عذاب دیکھنے کے بعد تو فرعون بھی ایمان لے آیا تھا، قرآن میں باقاعدہ پورا واقعہ موجود ہے کہ جس وقت موجیں جو ہیں وہ آپس میں ملنے لگی اور یہ ڈوبنے لگا تو ایک مرتبہ وہیں سے کہتا کہ موسیٰ میں تمہارے رب پہ ایمان لاتا ہوں. تو عذاب دیکھ کے تو فرعون بھی ایمان لایا تھا، تو عذاب دیکھ کے ایمان لانا یہ کمال نہیں ہے، کمال تو یہ ہے کہ عذاب سے پہلے عذاب لے ایمان لے آؤ. تو انہوں نے کہا کہ علم تو بس خدا کے پاس ہے، کس نے، جناب ہود نے، یعنی جب انہوں نے کہا کہ اگر سچے ہو تو عذاب لے آؤ تو جناب ہود نے کہا کہ دیکھو علم تو بس خدا کے پاس ہے اور میں اسی کے پیغام کو پہنچاتا ہوں، جو اس کی طرف سے ہم کو پیغام ملتا ہے وہ پیغام میں تم کو پہنچا دیتا ہوں جو میرے حوالے کیا گیا ہے، لیکن میں تمہیں بہرحال جاہل قوم سمجھ رہا ہوں. تم یہ ساری باتیں جہالت کی بنیاد کے اوپر کر رہے ہو اور تم واقعی جاہل قوم ہو. اس کے بعد جب ان لوگوں نے بادلوں کو دیکھا، عذاب کا کہا ٹھیک ہے سچے ہو تو عذاب لے آؤ، تو بادل کو دیکھا تو ان کی وادیوں کی طرف، جو ان کی وادیوں کی طرف، ان کی کھیتوں کی طرف اور جہاں وہ زندگی گزار رہے تھے، جیسے کہ عاد اور ثمود یہ اس دور کے بہت ہی پیسے والی قومیں تھیں اور پتھروں کے ان کے مکان تھے اور بہت اونچی قومیں مانی جاتی تھیں یہ، تو یہ اپنی وادیوں کی طرف بھاگنے لگے اور جانے لگے اور کہنے لگے کہ یہ بادل ہمارے اوپر برسنے والا ہے، یعنی آج ہماری کھیتی لہلہانے والی ہے اور باغ سبز سازاب ہونے والا ہے اور اس سے ہم آج اس پانی سے اور اس بادل سے فائدہ اٹھانے والے ہیں، حالانکہ یہ وہی عذاب ہے جس کی تمہیں جلدی تھی کہ لاؤ. یہ سمجھ رہے تھے کہ پانی آ رہا ہے، بادل آ رہا ہے، بادل نہیں تھا یہ عذاب تھا. یہ وہی ہوا ہے جس کے اندر دردناک عذاب ہے. یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید جو ہوا آ رہی بادلوں کو لا رہی ہے، یہ بادل کو نہیں لا رہی تھی ہوا، یہ عذاب کو لا رہی تھی. یہ حکم خدا ہے اور یہ حکم خدا سے ہر شے کو تباہ و برباد کر دے گی. نتیجہ یہ ہوا کہ سوائے مکانات کے کچھ نظر نہ آیا، اور ہم اسی طرح مجرم قوم کو سزا دیا کرتے ہیں. یعنی جس وقت وہ ہوا اور بادل اور بجلی کی کڑک اور چمک، پوری بستی تباہ و برباد ہو گئی اور خالی مکانوں کی دیواریں رہ گئیں، باقی سب پوری بستی اڑ گئی. ایک طوفان، طوفان آتا ہے کیا ہوتا ہے، چھتیں اڑ جاتی ہیں، کچھ اپنا بکھر جاتا ہے سب، اور جو تھے وہ بھی سب ختم ہو گئے، لوگ بھی. اور ہم مجرم قوم کو ایسے ہی سزا دیا کرتے ہیں، اور یقیناً ہم نے ان کو وہ اختیارات دیے تھے جو تم کو نہیں دیے ہیں، اور ان کے لیے
کان آنکھ دل سب قرار دیے تھے لیکن نہ انہیں کانوں نے کوئی فائدہ پہنچایا نہ آنکھوں اور دلوں نے کہ وہ آیات الہیہ کا انکار کرنے والے افراد تھے اور انہیں اس عذاب نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے اور یقیناً ہم نے تمہارے گرد بہت سی بستیوں کو تباہ و برباد کر دیا اور اپنی نشانیوں کو پلٹ پلٹ کر دکھلایا ہے کہ شاید یہ حق کی طرف واپس آ جائیں تو وہ لوگ ان کے کام کیوں نہیں آئے جن کو انہوں نے خدا کو چھوڑ کر وسیلہ بنایا تھا جن کو کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارا رب ہیں یہ ہمارے خدا ہیں یہ ہمارے ہر وقت کام آنے والے ہیں تو جب عذاب آیا تو وہ کام کیوں نہیں آئے بلکہ وہ تو غائب ہی ہو گئے اور یہ ان لوگوں کا وہ جھوٹ اور افترا ہے جو وہ برابر تیار کیا کرتے تھے یہ جو قوم عاد تھی اگرچہ ریگستانوں میں آباد تھی لیکن مادی اور روحانی دونوں طرح کی نعمتوں سے مالا مال تھی مالک کائنات نے انہیں اختیار بھی دے رکھا تھا اور آنکھ کان دل کی نعمت سے بھی نوازا تھا لیکن انہوں نے جناب ہود کی بات کا کوئی اثر نہیں لیا اور انتہا یہ ہو گئی کہ ان کا رئیس قوم ایمان لے آیا تو بھی انہوں نے سماعت نہ کی نتیجہ یعنی جو قوم کا سردار تھا وہ ایمان لے آیا لیکن پھر بھی قوم ایمان لانے کے لیے تیار نہ ہوئی نتیجہ کیا ہوا کہ خدا نے قحط کا عذاب ان کے اوپر نازل کر دیا اور ایک مدت تک یہ سلسلہ برقرار رہا سوکھا پڑ گیا پانی برس ہی نہیں رہا تھا سب بے قرار ہو رہے تھے مچل رہے تھے تڑپ رہے تھے حیران ہو رہے تھے اور ایک مدت تک یہ سلسلہ چلتا رہا اور اس کے بعد پھر کیا ہوا اور ایک مدت تک سلسلہ لیکن پھر بھی راہ راست پر نہ آئے تو خدا نے عذاب کا نیا طریقہ ایجاد کیا یعنی اس قحط کو ختم وہ سمجھے کہ شاید بادل آ رہے ہیں قحط کو ختم کرنے کے لیے سوکھا ختم ہوگا اس سے لہذا وہ اپنی وادیوں میں اور میدانوں میں خوشیاں منا رہے تھے کہ آج تو بارش برسے گی اور سوکھا ختم ہو جائے گا لیکن ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ عذاب خدا ہے نتیجہ یہ ہوا کہ اسی طوفان میں اور اسی عذاب میں پوری قوم تباہ ہو گئی اور برباد ہو گئی اور یہ وہ طریقہ تھا کہ بادل امڑتا ہوا دکھائی دیا لوگ اس کے زیر سایہ بارش کی امید میں آ کر کھڑے ہو گئے اور اس میں سے آگ برسنے لگی اور سب جل کر راکھ ہو گئے یعنی بادلوں سے بارش کی جگہ کے اوپر آگ برس رہی تھی اور جس کے اوپر پڑتی جائے الہی عذاب ہے وہ تو جس کے اوپر بھی ایک چنگی پڑ گئی تو ختم کام تمام ہو گیا اور ورنہ اور نہ راحت دنیا کا کام آئی نہ اقتدار و اختیار قوم کام آیا بلکہ خدا کی دی ہوئی نعمتیں الٹے حجت بن گئیں کہ آنکھ کان دل کے ہوتے ہوئے بھی تم نے دیکھا کیوں نہیں تم سمجھے کیوں نہیں تم نے نبی خدا کی بات سنی کیوں نہیں اور جب انسان کان رکھتے ہوئے سنتا نہیں ہے آنکھ رکھتے ہوئے دیکھتا نہیں ہے عقل رکھتے ہوئے سمجھتا نہیں ہے تو پھر آخر میں ایسے ہی اللہ حجت تمام کر دیتا ہے اور اس کو کسی نہ کسی عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے اور جب ہم نے جنات میں سے ایک گروہ کو یہ تو بات انبیاء کی تھی یہاں تک سورہ احقاف میں جناب ہود کی اور جناب صالح کی اب اس کے بعد اور جب ہم نے جنات میں سے ایک گروہ کو آپ کی طرف متوجہ کیا کہ قرآن سنے تو جب وہ حاضر ہوئے تو آپس میں کہنے لگے کہ خاموشی سے سنو پھر جب تلاوت تمام ہو گئی تو فوراً پلٹ کر اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر آ گئے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر جناتوں کا تذکرہ ہوا ہے کئی موقعوں پر جناتوں سے متعلق گفتگو ہوتی ہے اور لوگ سوال بھی کرتے ہیں خاص کر کے آج کے جوان بھی جناتوں سے متعلق سوال کرتے ہیں کہ جناب یہ جنات کیا چیز ہے جنات ہے بھی کہ نہیں ہے یہ جو لوگوں کے اوپر کہتے ہیں کہ جنات آ گئے واقعی ہے جنات آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں اس قسم کے بہت سوال ہوتے ہیں تو قرآن مجید میں مختلف مقامات پر جنات کا ذکر کیا گیا ہے جو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ایک مخلوق ہے اس سے انکار نہیں ہے جس طریقے سے انسان زمین کے اوپر ہیں ایسے ہی جنات بھی ہیں
جس کے حالات انسانوں کے حالات سے بالکل ملتے جلتے ہیں، اور اس کے دریافت کرنے کا ذریعہ بھی وحی الہی کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اس لیے کہ یہ مخلوق عام طور سے مشاہدے سے بالا تر ہے. عام طور سے انسان اس کو نہیں دیکھ سکتا ہے، لیکن بہرحال جو اولیاء الہی ہوتے ہیں، نبی خدا ہوتے ہیں، ان کی دسترس میں یہ ہیں، ان کے اختیار میں. سورہ جن میں اس قوم کی تفصیل، اس قوم کا تفصیل کے ساتھ تذکرہ موجود ہے. غرض تخلیق کے بیان میں بھی اس کا ذکر آیا ہے. شیاطین کی اقسام میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے کہ جو شیاطین ہوتے ہیں وہ جناتوں ہی میں سے ہوتے ہیں، کیونکہ شیطان کیا ہوتا ہے، وہ بھی ایک ایسی مخلوق ہے جس کو کہتے ہیں کہ جو جس کو چھوا نہیں جا سکتا ہے. جس طریقے سے انسان کا جسم ہے، ایک مادی جسم کے ساتھ ہے انسان، اور وہ جنات کا جسم جو ہوتا ہے جس میں لطیف ہوتا ہے، اس جسم لطیف کو آپ چھو نہیں سکتے ہو، آپ کو محسوس نہیں ہوگا آپ کو. اور شیطان بھی ایسے ہی ہے، جسم لطیف ہے جس شیطان کا، آپ شیطان ہے لیکن جسم لطیف کے ساتھ، اس کو چھوا نہیں جا سکتا ہے. تو خود شیطان کے بارے میں بھی بیان کیا گیا، اس کا تعلق قوم جن سے تھا. لیکن اس مقام پر جس تذکرے کو پیش کیا گیا ہے وہ انسانوں کے لیے باعث عبرت ہے، باعث نصیحت ہے کہ جنات کے گروہ نے جیسے ہی قرآن سنا تو خود بھی ایمان لے آئے، اور اپنی قوم کو بھی کہا کہ تم بھی ایمان لاؤ، ہم ایسا قرآن سن کے آئے ہیں، ہم ایسی باتیں سن کے آئے ہیں، ہم ایسے سورے اور ایسی آیتیں سن کے آئے ہیں. اور داعی الہی کی آواز پر لبیک نہ کہنے کے نتائج سے بھی باخبر کرنے لگے کہ دیکھو اس موقع پر اگر تم نے اللہ کے رسول کی باتوں کو پر عمل نہ کیا اور نہ سنا تو تم عذاب مبتلا ہو جاؤ گے. اب یہاں کے اوپر لمحہ فکریہ ہے، سوچنے کی جا ہے کہ جنات بہرحال انسان سے کمتر ہے، انسان اشرف المخلوقات ہے، اور جو انسان اشرف المخلوقات ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اس کے باوجود مسلسل آیات قرآنی کو سنتا ہے، اس کے واضح، لیکن اس کے باوجود اس کے دماغ کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا، ایسے انسانوں سے تو یہ جنات ہی بہتر ہے. واضح رہے کہ جنات کے وجود کا ثابت ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ روزانہ جتنے واقعات جنات کے بارے میں پیش آتے ہیں اور جس جس طرح جنات چڑھائے یا اتارے جاتے ہیں، یہ سارے واقعات صحیح ہیں. جنات چڑھائے بھی جاتے ہیں اور جنات اتارے بھی جاتے ہیں، ان کے اور جنات آ گئے. آ گئے کیا مطلب؟ یہ چڑھا دیے گئے، اور جنات جب چڑھ جاتے ہیں تو ان کو اتارا بھی جاتا ہے، ان کو دور بھی کیا جاتا ہے. لیکن یہ جتنے بھی واقعات ہوتے ہیں ان میں اتارے جائے، یہ سارے واقعات صحیح اور مطابق عقل و منطق ہیں. ان واقعات کی اکثریت تو بہرحال اکثریت وہم و گمان کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کا اثر صرف جاہل عوام پر ہوتا ہے، جاہل عوام پر ہوتا ہے، اور انہی پر جنات آتے رہتے ہیں. اور جو صاحبان علم و فضل ہوتے ہیں ان پر نہ جناتوں کا اثر ہوتا ہے اور نہ اس قسم کے لوگوں کا. اور یہی چیز یہاں کے اوپر بھی دکھتی ہے. آپ ہندوستان، پاکستان، اس جیسے ملکوں میں اور درگاہوں کے اوپر ادھر ادھر جائیے، جناتوں سے آئے ہوئے لوگ لوٹتے پوٹتے نظر آئیں گے، لیکن آپ چلے جائیے مشہد، وہاں ایک جنات والا نظر نہیں آئے گا. آپ کربلا جائیے، کربلا میں ایک آدمی لوٹتا پوٹتا نظر نہیں آئے گا کہ اس کے اوپر جنات آ گئے ہیں اور سواری آ گئی ہے اور حاضری آ گئی ہے. نہ تو جناب عباس کے حرام میں کسی کو ہم نے حاضری آتے ہوئے دیکھی، نہ جنات آتے ہوئے دیکھے، نہ بھوت پریت آتے ہوئے دیکھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اکثریت جو ہے وہ وہم و گمان میں پڑی ہوئی ہے، ورنہ اکثریت کا تعلق حقیقت سے نہیں ہے. بس ٹائم پورا ہو چکا ہے، اگرچہ بعض اور کو تھوڑی سی آیتیں تھیں، یہ بات یہیں پر تمام کرتے ہیں. باقی گفتگو انشاءاللہ آئندہ پر. محمد والے محمد صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. عزیزان گرامی، بہت ساری
باتیں آپ کی خدمت میں سنڈے میں الگ الگ عنوان سے ہوتی رہتی ہیں. چونکہ یہ ایام شہزادی سے متعلق چل رہے ہیں، بس ایک بات آج کی اس گفتگو میں کرنی ہے، وہ یہ کہ شہزادی کی محبت جو ہے اگر دل کے اندر آ جاتی ہے تو انسان کے اندر ایک تغیر پیدا ہو جاتا ہے، تبدیلی آ جاتی ہے، گناہوں سے بھی بچنے لگتا ہے، اور جب انسان گناہوں سے بچنے لگتا ہے تو پھر نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے لگتا ہے. جب تک انسان گناہوں سے نہیں رکتا نیکی کی طرف نہیں بڑھ پاتا. آپ دیکھیں ارشاد ہو رہا ہے کہ اے پیغمبر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. بہت ساری تفصیل ہیں لیکن مراد کثرت اولاد، شہزادی. فصل لے رب کا ونہر، آپ نمازیں پڑھا کریں اور قربانی دیا کریں. انا شانیہ کا ہوا لبتر، یقیناً آپ کا دشمن مقتون نسل ہوگا، ابتر ہوگا. آپ دیکھیں جس طرف آپ کے ذہنوں کو لے جانا چاہتا ہوں کہ کیسے محبت جب دل کے اندر آتی ہے تو کیسے دور ہوتا ہے. ایک نوجوان شخص، بالکل نوعمر، جو گناہوں میں بے پناہ ملوث تھا، بے پناہ گناہ کیا کرتا تھا، یہاں تک کہ گناہوں کی شدت کی وجہ سے اس کے گھر میں جو اختلاف ہوتے تھے اس کے نتیجے میں ماں کے ساتھ کیا سلوک کرتا تھا، والد کے ساتھ کیا سلوک کرتا تھا، وہ ساری چیزیں وجود. پھر اس نے غور کیا اور دیکھا اور اس منزل پہ پہنچا کہ ہماری راہ الگ ہے، گھر والوں کی الگ، یعنی یہ دیدار ہیں، ہم بالکل گمراہ ہیں، لہذا دونوں ساتھ میں چل نہیں سکتے. اس نے گھر کو چھوڑا، ایک گاڑی چیز کے پاس لے کے چلا گیا، دوسری جہاں دور کسی محلے میں رہنے لگا. اب جس کا جیسا ذہن ہوتا ہے، جیسی اس کی خواہشات ہوتی ہے، ویسے ہی دوست بھی تلاش لیتا. ابھی آپ کہیں پہ پہنچیں گے تو کہیں گے مسجد کہاں ہے، عزاخانے کہاں ہیں، یہاں اپنی بستی کہاں ہے، تھوڑا سا ہمیں کلچر ملنا چاہیے، ماحول ملنا چاہیے. اور دوسرے انداز کا انسان ہوتا ہے، وہ چیزیں تلاش کرتا ہے، یہاں یہ کہاں ملے گا، یہاں یہ کیا ملے گا، یہاں یہ کیا ملے گا. ایسے ہی اس کے پاس جس ذہنیت کا وہ مالک تھا، ویسے ہی اس نے اپنے ساتھ دوسرے افراد کو بھی تلاش کر لیا. واقعہ چونکہ ایران کا ہے، اکثریت شیعہ تھی، یہ سب بھی وہی تھے، دن بھر کماتے تھے، رات میں اس کو ختم کر دیتے تھے، شراب نوشی میں، عیاشی میں، اس سب میں برباد. یہ سلسلہ چلتا رہا، روز ہوتا تھا. اب زمانہ یہ آیا کہ کچھ اس کے ساتھی غائب ہو گئے، نہیں دکھ رہے ہیں. ایک دن ہوا، دو دن ہوا، چار دن ہوا. ایک دن اس نے سب کو فون کرنا شروع کیا. اس نے کہا، یار تم لوگ دکھ نہیں رہے ہو، ایسا ہے ایسا. بولا، ہم سب جو ہے بے پناہ گنہگار ہیں، گناہ کرتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن آج کل جو ایام چل رہے ہیں وہ ایام عزا کے ہیں، اشرے اولا چل رہا تھا، لہذا سال بھر تو ہم لوگ سب کچھ کرتے ہیں لیکن ان دس دنوں میں ہم اس سے پرہیز کرتے ہیں. دیکھیے، اگر ذرا بھی ایمان کی رمق باقی رہتی ہے، وہی انسان کو زندہ کر دیتا ہے. جس کو بھی دیکھیے دین کی طرف پلٹا ہے، وہ تھوڑی سی رمق باقی رہتی ہے تو پلٹ جاتا ہے. یہ جو ہے بولا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. یہ اٹھا، اٹھنے کے بعد گاڑی نکالا، چلا جا رہا تھا اکیلا. راستے میں سواری کی تلاش میں آگے بڑھا، دیکھا ایک لڑکی کھڑی تھی، اس نے ہاتھ دیا، اس نے بٹھا لیا، چلنے لگا. کہاں جانا ہے، فلاں جگہ جانا ہے. یہ آگے بڑھتا رہا بڑھتا رہا، یہاں تک کہ پھر شیطان کا غلبہ ہوا اور اس نے اس کو گناہ کی طرف
دعوت دینا شروع کی. گاڑی تیز چل رہی تھی, لاش تھی, وہ کیا کرے, اس نے جو ہے واسطہ دینا شروع کیا کہ تجھ کو شہزادی کا واسطہ, تجھ کو جناب علی اکبر کا واسطہ, امام حسین اسلام کا واسطہ, غازی کا بھی بے پناہ احترام کرتے ہیں, غازی کا واسطہ. اس نے کہا یہ سب چھوڑو, یہ سب عقیدے کی باتیں اس سب کی ہیں, کام کی باتیں کرو. ایک مرتبہ وہ بچی جو ہے غصے میں آئی, اور غصے میں آنے کے بعد اس نے کہا تجھے معلوم ہے کہ میں کون ہوں؟ اس نے سوچا کہ شاید یہ کہے کہ میں فلا پولیس والے کی بیٹی ہوں, فلا جج کی بیٹی ہوں, ایسا ویسا. کہا نہیں, کہا تجھے نہیں معلوم میں سیدانی ہوں, تجھے ماں فاطمہ زہرا کے حق کا واسطہ, تو گناہ سے باز آ. اب دیکھیے دل کے اندر تھوڑی بہت رمق باقی تھی ایمان کی, یہ چونکا, بیدار ہوا. احترام شہزادی میں اس نے کہا کہاں جانا, کہا سامنے والے محلے. اس نے گاڑی وہاں لے جا کے روکی, جب روکی تو وہ بچی اتری. اس نے کہا کہ اگر تو گناہ کرنے میں آتا تو کون روک سکتا تھا, اس لیے کہ ایسا ایسا تھا, لیکن تو نے ماں فاطمہ زہرا کا نام سنا اور تو نے جو ہے ان کے احترام میں اپنے قدم کو گناہوں سے روکا, میں مجلس میں جا رہی ہوں تیرے لیے دعا کروں گا. اس نے سوچا یہاں تک آ گئے تو اسی محلے میں میرا بھی گھر ہے, گھر پہ چلتے ہیں. گھر پہ گیا تو کیا دیکھا, گھر خالی, باہر سے کنڈی لگی, اندر داخل ہوا تو اس نے ٹی وی چالو کی, چالو کیا تو جنت البقیع دکھائی جا رہی تھی. کوئی ذاکر مصاحب پڑھ رہا تھا, یہ بھی رونے لگا. دیکھیے ایک کے بعد ایک اسے چیزیں ملتی گئیں. اتنے میں والدہ آئیں, کہا تو تو بالکل بدلا بدلا لگ رہا ہے, جو گیا تھا وہ تو نہیں ہے. یہ بے تحاشا رو رہا تھا, کہا اگر رو نہیں ہے تو سامنے عزاخانے میں مجلس ہو رہی وہاں چلا جا. وہاں گیا, ذاکر نے مسائل پڑھا, اس نے خوب گریہ کیا, پھر عزاداروں کی خدمت کرنا شروع کیا, کسی کو چائے پلانا, پانی پلانا, ساری خدمتیں یہ کرتا رہا. اب لوگ دیکھ رہے ہیں پورے محلے والوں کہ ایسا انسان اور ایسا ہو گیا, کیا ہو گیا اچانک, اس کے اندر کون سی تبدیلی آ گئی کہ جو انسان گناہ کے سوا کچھ کرتا ہی نہ ہو, اب ان اچھائیوں کے سوا کسی طرف اس کا ذہن ہی نہیں جا رہا ہے, کیا معاملہ ہے. ابھی کچھ دن یہ خدمت کر ہی رہا تھا کہ کاروان کربلا جا رہا تھا, اس کا جو خادم تھا وہ بیمار ہو گیا, تو کسی نے کہا اسی کو لیتے چلو, یہ اتنا اچھا خدمت کر رہا ہے, ابھی تو اس کا ذہن بدل گیا, اس کو لے کے گئے. لے گئے, جب ان لوگوں نے دعوت دی تو یہ بہت رویا, کہا یہ تو خوشی کا مقام ہے تجھے مولا نے بلایا. کہا یہی تو سوچ کے رو رہا ہوں کہ ابھی چند دن ہوئے ہیں کہ میں گناہوں سے دور ہو کر اس در پہ آیا ہوں اور مولا نے اتنی جلدی معاف کر دیا. ہم آپ سے ذرا سا کسی سے کسن ہو جاتی تو جلدی معاف نہیں کر پاتے, اور میں نے اتنی زندگی اسی میں گزار دی اور اتنی جلدی مولا نے اپنے دروازے سے بلا لیا. گیا مولا کی زیارت کی, خوب عزاداروں کی خدمت کی, سب کچھ کیا, وہاں سے واپس آیا. کچھ عرصے کے بعد ایک قافلہ حج کو جا رہا تھا, پھر اس کے بانی نے کہا کہ بھائی ساتھ چلو گے, تیار ہو گیا, لیکن وہی یاد کر کر کے روتا رہا کہ اے شہزادی ابھی کئے دن ہوا ہے, میں نے اچھے راستے کو اختیار کیا, اس راستے کو اختیار کیا, آپ نے جو ہے وہاں بھی بلا لیا, یہ وہاں سے بھی خدمت کر کے واپس آیا, تو ابھی یہ ساری خدمتیں کر رہا تھا کہ محلے کے سے ایک صاحب ان کے گھر آئے اور شادی کا پیغام دیا. کہا تو جانتا ہے کیسا تھا, ابھی چند دن ہوئے ہیں, پتہ نہیں کیا ہو جائے, میری کوئی جواب داری نہیں, میری کوئی ذمہ داری نہیں, تو کرنا چاہتا ہے کل. اس نے کہا ٹھیک ہے, دوسروں سے مشورہ کیا, اس نے کہا کوئی حرج نہیں ہے, اللہ جب جسے ہدایت دے دیتا ہے. اب وہ اس راستے پہ گامزن ہو گیا ہے, ہماری اور آپ کی بس اتنی التجا ہے کہ اللہ اس کو اس نیک راستے پہ باقی رکھے.
ठीक है, वो लोग रिश्ता लेके आए, जब रिश्ता लेके आए तो लड़की वहां चाय लेके आई, कॉफी जो कुछ भी, जब इसने उठाया तो एक नजर इसने देखा, बच्ची की नजर इस पे पड़ी, इसके हाथ से ट्रे छूटी, गिर गई और बेहोश हो गई। लोग इसको उठा के कमरे में लेके गए, उसके बाद जब होश आया तो उस बच्ची ने कहा कि मैंने रात में ख्वाब देखा था, और शहजादी कह रही थी कि इसका तेरे साथ रिश्ता आएगा, जब इसका आए तो इनकार न करना। ये पूरे वाकये को सुनाने का मकसद एक ही था कि अगर जरा भी मोहब्बत है और इस दर से करीब होने की कोशिश करेंगे तो हिदायत के दरवाजे खुलते चले जाएंगे और मोहब्बत में इजाफा होता चला जाएगा, और इन्हीं के वसीले से दुनिया भी इंसान हासिल कर लेता है, आखिरत को भी पा लेता है। शर्त यह है कि दिल के अंदर कुछ हो, चाहे वो जनाबे हुर को देखें और दूसरी शख्सियात को देखें, कि जहां जरा सा भी मिला और आगे बढ़ा, कदम आगे बढ़ता जाता है तो हिदायत का दरवाजा खुलता जाता है। लिहाजा शहजादी से ये तवसुल, ये अयाम, ये नहीं है कि अब ये 10 दिन 5 दिन हमको कुछ करना ही नहीं है, न नेक काम करना न कुछ करना, सिर्फ शहादत की तारीखों में जो है हमें रोका गया है, परहेज किया गया है। इन अय्याम में अगर कोई काम करना है तो कोई मुमानियत नहीं है, लेकिन इसको इसलिए अय्याम फातिमा कहा कि ताकि शहजादी के तज़किरे को आप हर जाविये से सुनें, उनकी फजीलत के एतबार से उन्हें देखें, इल्म के एतबार से देखें, सखावत के एतबार से देखें, किरदार के एतबार से देखें, घर के अंदर देखें। ऐसा नहीं है कि बाकी चीजें सारी आपकी शरीयत में हराम हो गई कि अब कुछ कर ही नहीं सकते। लिहाजा हमें गम मनाना है, मजलिस करना है, और ज्यादा से ज्यादा इनके तस्करे को सुनना कि ताकि कोई जाविया बाकी न रह जाए। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक अनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमा इल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके ऐवान और साजिश। जी कोई सवाल तो नहीं है, कोई टाइम तो वैसे तकरीबन पूरा होने वाला है, लेकिन अगर कोई सवाल हो तो बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह दुआ करते हैं परवरदिगार आलम की बारगाह में माबूद छोटी सी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हम सबको इल्म व अमल के ज़ेवर से आरास्ता फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, मौला इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, हम सबको इमाम के नासिरों में शुमार फरमा। आप हजरात से गुजारिश है कि इस दर्स में जो हजरात मौजूद हैं उनके मरहूमीन और इसके अलावा जो उलमा और मराजी और मोमिनीन आज हमारे दरमियान में नहीं है, उनकी अरवाह को एक सूरह फातिहा पढ़कर बख्श दें। الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.